أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. دوبارہ سہبارہ یہ تیسری ویڈیو ہے اس حوالے سے. پہلے 8 فرامین ہم نے شیئر کیے، پھر 5 فرامین شیئر کیے اور کچھ مزید آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں، روز قیامت کسی بھی شخص کے لیے امان نہیں ہے مگر وہ شخص کے جو با تقویٰ ہو، یعنی جو پرہیزگار ہو، یعنی جو برائیوں سے بچتا ہو اور نیکیوں پر عمل پیرا ہو، یعنی جو احکام الہی کی پرواہ کرتا ہو اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہو، عمل کرتا ہو. تو تقویٰ ایک بہت بڑی ٹرم ہے، اس کو بہت مزید ڈیٹیل میں انشاءاللہ کبھی ضرور ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. ایک اور فرمان مبارک ہے، آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، مومن مرد و عورت ایک دوسرے کے ساتھی ہیں جو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے ہیں. امر بالمعروف یعنی نیکیوں کی دعوت دینا، نیکیوں کا حکم دینا، اور نہی عن المنکر کا مطلب ہے برائیوں سے رکنا اور برائیوں سے بچنے کی تلقین کرتے رہنا. مزید آگے فرماتے ہیں، خلاق عالم نے سب سے پہلے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو ایک فریضے کے طور پر بیان کیا ہے، اس لیے کہ وہ جانتا ہے کہ اگر یہ فرائض انجام پا جائیں تو دوسرے تمام وظائف بھی، خواہ وہ سخت ہوں یا آسان، انجام پا ہی جائیں گے. کیونکہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر دین اسلام کی تبلیغ کا ایک بہترین ذریعہ ہے، جو مظلوموں کو ظالموں کے مقابلہ میں اپنا حق لینے کے لیے اکساتا رہتا ہے. یہ ایسا اہم فریضہ ہے جو مظلوموں کو ہمت و حوصلہ دیتا ہے ظالموں کے مقابلے میں، اور اپنا حق لینے کے لیے انہیں اکساتا رہتا ہے. تو رسول، ایک اور فرمان مبارک امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ہی ہے، فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، جو شخص ظالم بادشاہ کو دیکھے کہ جو حرام خدا کو حلال کر رہا ہے، یعنی جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے، جن کاموں سے منع فرمایا ہے، حرام کر دیا ہے، اس کو وہ حلال کر رہا ہے، تو خلاق عالم وہ کیا کر رہا ہے؟ حرام خدا کو حلال کر رہا ہے، خلاق عالم کے حکم کی خلاف ورزی کر رہا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لائے ہوئے قوانین کی مخالفت کر رہا ہے، بندگان خدا کے درمیان ظلم و ستم، معصیت و نافرمانی اور دشمنی کا بازار گرم کر رہا ہے، اور وہ شخص اپنے فعل و عمل کے ذریعے، جو یہ سارا کچھ کرتا ہوا دیکھے، اور وہ شخص اپنے فعل و عمل کے ذریعہ اس کی مخالفت نہ کرے، تو خلاق عالم پر لازم ہے کہ اس شخص کا ٹھکانہ بھی اسی ظالم کے ساتھ قرار دے. تو دوستو، جو معصیت و نافرمانی کر رہا ہے حکمران، جو ظلم و ستم کر رہا ہے، جو ظلم و ستم اور دشمنی کا بازار گرم کیے ہوئے ہے، جو بندگان خدا کے درمیان ظلم و ستم کر رہا ہے، قوانین خدا کی مخالفت کر رہا ہے، ایسا حکمران اگر موجود ہے تو اس کے خلاف اگر کوئی بندہ اس کے خلاف کھڑا نہیں ہوتا، احتجاج نہیں کرتا، تو اس کا ٹھکانہ بھی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے مطابق اس کا ٹھکانہ بھی اسی ظالم کے ساتھ اللہ قرار دے گا. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم.